सबसे पहले आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रहीम यार खान से गन्ने के काश्तकार की शुगर मिल्स केस में फरीक बनने की दरख्वास्त मंजूर कर ली। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने चीनी सस्ती करने के अदालती अहकामात पर अमल दरामद न करने पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि हुकूमती इदारों को शुगर मिल्स मालकान के खिलाफ कार्रवाई से रोकने का हुक्म इम्तना तो चीनी सस्ती करने से मशरूत था। अदालत ने 25 जून को आइंदा तारीख समाअत तक हुक्म इम्तना दिया था, ताहम केस की समाअत 19 जून को मुकर्रर कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने दौरान समाअत इस्तफसार किया, चीनी 70 रुपए फरोख्त करने का क्या बना। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा खतों की दावत जारी है लेकिन मार्केट में चीनी 70 रुपए किलो दस्तयाब नहीं, जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, फिर तो बात ही खत्म हो गई। हुक्म इम्तना तो चीनी की कीमत कम करने से मशरूत था। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा तो क्या अदालती हुक्म इम्तना खत्म हो गया। चीफ जस्टिस ने कहा कि जब मशरूत हुक्म इम्तना पर अमल ही नहीं हुआ तो फिर हुक्म इम्तना कैसा। केस को परसों दोबारा समाअत के लिए रख लेते हैं। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने केस जुम्मे को रखने की इस्तदा की और कहा कि हुक्म इम्तना में चीनी की कीमतों के तयन का मामला अहम था। वजीर सेहत पंजाब यास्मीन राशिद इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। SOPs ना फॉलो हुए और उसकी वजह से कोशिश पूरी की गई हुकूमत की तरफ से, हमने दुकानें भी सील की, मार्केट्स भी बंद की, लेकिन लोग जो थे वो जिन SOPs पे कहा था उन्होंने उस पर काम नहीं किया। आपको पता है कि प्राइम मिनिस्टर साहब तशरीफ लाए थे और उन्होंने ये कहा था कि हमें अब ये बात सोचनी पड़ेगी कि जिन इलाकों के अंदर फैलाव ज्यादा है उसके लिए हम डिफरेंट इकदाम उठाएं। एक बहुत बड़ी एक्सरसाइज की गई है पिछले 2 दिन के अंदर, जिसमें हमने इंसिडेंट्स लाहौर शहर के अंदर देखा है कि जिन इलाकों में सबसे ज्यादा इंसिडेंट्स है उनके लिए एक डिफरेंट तदाबीर इख्तियार कर रहे हैं। कल 12 बजे के बाद ये सारे इलाके जो हैं इनको बहुत हद तक बंद कर दिया जाएगा और इस सिलसिले के अंदर मेरे साथ कमिश्नर लाहौर और मेरे साथ CCPO लाहौर दोनों तशरीफ फरमा है और जो इलाके उन्होंने इंसिडेंट्स के मुताबिक बताए हैं जिनमें सबसे ज्यादा तादाद इंसिडेंट्स ये होता है कि पर 1000 वहां कितने केसेस सामने आ रहे हैं ताकि हम स्प्रेड ऑफ ये जो ट्रांसमिशन है ऑफ वायरस वो इस बंद करने के बाद इसे रोक सकें। वो है शादरा, कुछ इलाके शादरा के हैं, हमारी वॉल सिटी के कुछ इलाके हैं, मुजंग, शादबाग, हरबंसपुरा, गुलबर्ग के कुछ इलाके हैं, कुछ इलाके कैंट के हैं, निश्तर टाउन तकरीबन सारा ही, अलामा इकबाल टाउन में कुछ सोसाइटीज ऐसी हैं जिनमें फैलाव बहुत ज्यादा है, उनको भी बंद कर दिया जाएगा। और ये डिसीजन जो है इसमें खाने पीने की अशिया, आपके जो फार्मेसीज हैं वो उसी तरह जिस तरह पहले था वो खुली रहेंगी और कुछ बिजनेसेस जिनकी परमिशन दी हुई है वो चलती। फॉर एग्जाम्पल आपकी जो फैक्ट्रीज इस वक्त प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट बना रही हैं, अगर उस इलाके में हैं, अगर कोई ऐसी काम उस इलाके में हो रहा है विच इज रिलेटेड टू मेडिकल सप्लाईज, वो भी खुले रहेंगे। वो बाकायदा लिस्ट जो है वो आवेदन कर देंगे कमिश्नर साहब और ये कल रात 12 बजे से इस पे इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो जाएगी। बेसिकली हम इसे वी आर गोइंग टू क्लोज इट फॉर मिनिमम पीरियड जो है वो 2 हफ्ते का है, लेकिन इस दौरानिया में मुसलसल इसका जायजा किया जाएगा। अगर इस सिचुएशन में इम्प्रूवमेंट आ रही हुई तो फिर सोचेंगे कि उसको टाइम से पहले खोलें, वरना ये 15 दिनों के बाद इस इलाके में मजीद काम की इजाजत मिलेगी। बाकी इलाके जिनमें SOPs नहीं इम्प्लीमेंट प्रॉपरली हो रहे हैं उनको अब इस बात पे कान हो जाने चाहिए कि अगर आपके SOPs फॉलो न करने की वजह से आपके इलाके के अंदर भी इंसिडेंट्स फैल गया और मजीद, क्योंकि हर रोज हमारे पास केसेस आते हैं, हर रोज उसकी एनालिसिस होती है, तो ये ना हो कि बाकी इलाके भी बंद करने पड़े। तो मेहरबानी करके जो SOPs हुकूमत ने दी हुई हैं
उनको आप सख्ती से फॉलो करें ताकि मईशत भी चलती रहे, कारोबार भी चलता रहे, और जो इस वक्त फैलाव हो रहा है ट्रांसमिशन इस वायरस का, उसमें हम रोकथाम भी कर सकें। तो ये मैं आपको बताती चली जाऊं कि सिर्फ मास्क पहनने से, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब ने फरमाया था, हम कम से कम 50% अपनी ट्रांसमिशन रोक सकते हैं। सोशल डिस्टेंसिंग, और जो बार बार उन्होंने ये बात कही थी वो ये कि हम अपने बुजुर्गों को, अपने बूढ़ों को प्रोटेक्ट करें, क्योंकि आपने उनको घर में रखना है और अपने आप को भी उनसे दूर रखना है, सिर्फ इस वजह से कि आप अगर घर से बाहर निकल के किसी जरूरी काम को जाते हैं तो आप वायरस घर में वापस ला सकते हैं और उनको इन्फेक्ट कर सकते हैं। तो ये 2-3 बहुत जरूरी बातें थी जो आपके सामने रखनी थी। एक जो मुसलसल, कई दफा मुझे बहुत ही अफसोस होता है, टीवी पे मुसलसल चल रहा होता है, हर बंदा एक्सपर्ट है, हुकूमत फेल हो गई है कंट्रोल करने में। मकसद ये है कि अगर तो वाकई हुकूमतें फेल हो गई हैं तो पूरी दुनिया की हुकूमतें फेल हो गई। इम्पोर्टेंट ये चीज है कि ये एक वायरल इन्फेक्शन है जिस पे सारी दुनिया के अंदर बहुत बड़ा एफर्ट किया जा रहा है और हर तरीके से लोग कोशिश कर रहे हैं कि इस पेंडेमिक को रोकें। चाइना जैसा बिल्कुल एक मुहज्जब मुल्क जिसने बड़ी सख्ती की डिसिप्लिन के साथ इस वायरस को रोका, आज अगर अखबार पढ़े आप तो दोबारा रीसर्जेंस हो रही है, वहां केसेस सामने आ रहे हैं और उन लोगों ने दोबारा उस पर काम करना शुरू कर दिया। मुझे ये भी अफसोस होता है कई दफा कि हमारा कंपैरिजन पाकिस्तान का किया जाता है न्यूजीलैंड और ताइवान से कि उन्होंने मुकम्मल तौर पे कंट्रोल कर लिया। पूरी न्यूजीलैंड की आबादी जो है वो आधे लाहौर से भी कम है, यानी अगर 50-55 लाख की आबादी है तो आधा लाहौर बनता है। इट्स एन आइलैंड, और ऐसी जगह पे नेचुरली वबा को कंट्रोल करना आसानी थी एज कम्पेयर टू हमारी जैसी गुंजान आबादियां। वी आर दी 5th मोस्ट पॉपुलस नेशन इन द वर्ल्ड। लेकिन इन चीजों को मद्देनजर रखते हुए हुकूमतों ने, सब हुकूमतों ने, इसमें यह नहीं कि पंजाब हुकूमत, मैं कहूंगी सिंध हुकूमत ने, खैबर पख्तूनख्वा ने, बलूचिस्तान ने, ओवर एंड अबव आई थिंक जितना एफर्ट गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, आजाद कश्मीर ने किए, ये आई थिंक देयर आर नो एग्जाम्पल्स ऑफ इट। अगर आप अपना कंपैरिजन इंडिया के साथ करें तो आई एश्योर यू कि वी आर बेटर ऑफ देन आवर नेबरिंग कंट्रीज। और अगर मैं टोटल आपके सामने इस वक्त फिगर्स रखूं तो पूरे पाकिस्तान के अंदर अगर हमारे 1,44,600 बंदे जो हैं वो आइडेंटिफाई हुए हैं, तो इसमें जो टोटल नंबर ऑफ डेथ्स है वो 2,720 है। तो जब आप डेथ्स की फिगर देखते हैं तो आपका फर्टिलिटी रेट बाकी मुल्कों के मुकाबले में डेफिनेटली अभी भी इसको अगर इन फिगर्स पे भी कैलकुलेट करें तो इट्स 1.8। ये सारी जो बातें मैं आपसे कर रही हूं ये इसलिए जरूरी है कि एक तो हमें ख्याल रखना चाहिए कि जब हम हर वक्त डूम्सडे सिनेरियो दे रहे होते हैं तो लोगों में बहुत ज्यादा लोग डिप्रेशन के भी शिकार हो रहे होते हैं। ये एक बीमारी है, वबा है। हमारी पूरी कोशिश है बतौर हुकूमत कि हम इसको सिर्फ कंट्रोल ना करें, पर इसके इलाज मुआवजे के लिए हर किस्म की सहूलत, चाहे वो पब्लिक सेक्टर में हो या प्राइवेट सेक्टर में हो, उसको हमने ऑर्गेनाइज बहुत हद तक किया हुआ है। अभी मैं आपको बता दूं कि इस वक्त ये मेरे सामने पंजाब के भी फिगर्स हैं कि हमने इंश्योर किया हुआ है कि जो HDU बेड्स हैं, हाई डिपेंडेंसी बेड्स जो हैं, वो तकरीबन 140 हैं स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर के अंदर, और हमारे जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं 368 हैं। और अभी भी वो जो बेड्स हैं उनमें जो वेकेंट हैं वो तकरीबन, अगर मैं कहूं तो वो तकरीबन 30% जो हैं वो अवेलेबल हैं। अब इस पे लोग कहते हैं कि जी गलत बयानी की जाती है हमसे और कहा जाता है बेड वेकेंट है, और बेड वेकेंट नहीं होता। माना कुछ अस्पताल ऐसी है जो भरे हुए हैं, लेकिन हर बंदे को उस अस्पताल में जाने की जरूरत नहीं है। आज ही के दिन में मैं आपको बता दूं कि मेयो हॉस्पिटल के अंदर 15 न्यू वेंटिलेटर्स इंस्टॉल हो गए, और इसी तरीके से 15 नए वेंटिलेटर्स जो हैं वो PKLI में, अब ये जिना में, तो ये टोटल 30 वेंटिलेटर्स तो आज की सुबह में ऐड हो गए।
اور حکومت مسلسل کوشش کر رہی ہے کہ آکسیجنیٹڈ بیڈز اور اگلے ایک ہفتے کے اندر انشاءاللہ 1000 HDU بیڈز اور ڈیولپ ہو جائے گا. آج صبح پروفیسر گردیزی جو PKLI کا خیال کر رہے ہیں انہوں نے مجھے بتایا کہ 50 ہائی ڈپینڈنسی یونٹ بیڈ جو ہے وہ وزیر صحت پنجاب یاسمین راشد میڈیا کو بریف کر رہی تھی. انہوں نے کہا اعلان کیا کہ لاہور کے کچھ علاقوں کو کل رات 12 بجے کے بعد کچھ حد تک بند کر دیا جائے گا. جو علاقے سیل کیے جا رہے ہیں لاہور کے، ان میں انہوں نے بتایا کہ شادرہ، مزنگ، شاد باغ، ہربنس پورہ، گلبرگ، مسٹر ٹاؤن، علامہ اقبال ٹاؤن کے کچھ علاقے اور کینٹ کے کچھ ایریاز کو سیل کیا جا رہا ہے. ان علاقوں میں فارمیسیز جو ہوں گی اور جو کھانے پینے کی دکانیں ہیں ان کو اس پابندی سے استثناء حاصل ہوگا. 2 ہفتوں کے لیے یہ علاقے بند کیے جا رہے ہیں، جس کے بعد یہ جائزہ لیا جائے گا کہ صورتحال وہاں پر کیا ہے. کیونکہ ان علاقوں میں کورونا زیادہ تیزی سے پھیل رہا ہے، یہاں پر متاثرین کی تعداد زیادہ ہے، اس وجہ سے لاہور کے کچھ علاقوں کو سیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. لاہور کے جن علاقوں کو بند کیا جا رہا ہے ان میں شادرہ، مزنگ، شاد باغ، ہربنس پورہ، گلبرگ، مسٹر ٹاؤن، اس کے علاوہ علامہ اقبال ٹاؤن کے کچھ علاقے، کینٹ کے کچھ علاقوں کو بند کیا جا رہا ہے. یہاں پر فارمیسیز کو استثناء حاصل ہوگا اس پابندی سے. 2 ہفتوں کے لیے لاہور کے یہ علاقے مکمل سیل کیے جا رہے ہیں. 15 دن کا انہوں نے وقت دیا. انہوں نے کہا کہ 15 دن کم از کم 15 دن کے لیے ان علاقوں کو مکمل طور پر مانیٹر کیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ گزشتہ 2 روز میں ایک بڑی ایکسرسائز کی ہے. متعلقہ علاقوں میں کھانے پینے کی اشیاء کے سٹورز اور میڈیکل سٹورز تو کھلے رہیں گے، لیکن یہ تمام وہ علاقے ہیں جو کورونا سے متاثر ہیں اور ان علاقوں سے متعلق مکمل حکمت عملی بنائی گئی ہے. 1137 1138 یہ بہت دفعہ ہم اخباروں میں بھی دے چکے ہیں، اور میں اپنے معزز ہمارے جو آرکین پریس ہیں ان کو میں کہوں گی کہ آپ مہربانی کر کے ان نمبروں کو ضرور وہ کیا کریں. یہ سارے اقدام کے ساتھ ہم امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم اس وبا پہ بھی قابو کریں گے اور جن مریضوں کو علاج کی ضرورت ہے ان کا علاج بھی کریں گے، اور جو ہماری اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے وہ بھی انشاءاللہ چلتی رہے گی تاکہ معیشت جو ہے اس کا پہیہ چلے اور غریب مزید غریب نہ ہو. بہت شکریہ جی. آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو آئی ایم ریڈی ٹیک. میڈم یہ سوال آپ کو پوچھنا تھا کہ ابھی آپ نے جن علاقوں کا ذکر کیا ہے کہ ان کو آپ کا 11 بجے سے بند کریں، اس میں واضح کر دیجیے کیا اس کو مکمل طور پہ کرفیو کی طرح کا سسٹم ہوگا، روشنی کی اور ان کی جیسے پہلے ہوگا میں دکانیں کھلی ہوتی تھی وہ کھلی رہیں گی، اور اس علاقوں میں کتنے پیشنٹ جو ہیں وہ آئے ہیں اس کے بارے میں کبھی تکلیف بتا دیتے. دیکھیے مقصد یہ ہے کہ لاہور کے یہ سارے جو ہیں یہ ڈینسٹی بیسڈ ہیں. 5 per 1000 in that particular area have been calculated. اور جو علاقے کی میں نے آپ کو جیسے شادرہ کا بتایا، وہاں نیچرلی جس علاقے کو ہم بند کریں گے وہاں کی مارکیٹ بھی بند ہوں گی، ریٹیل سٹورز بھی بند ہوں گے، روزمرہ کا کام ضرور رکے گا، لیکن جو کام چلتا رہے گا وہ جیسے پچھلے لاک ڈاؤن میں تھا کہ بھئی ہم لوگ وہاں کھانے پینے کی اشیاء پہ کوئی پابندی نہیں ہوگی، اپنا تندور بھی چلیں گے، دودھ دہی کی دکان بھی چلے گی، اس کے علاوہ دوائیوں کی دکان بھی چلے گی. اور پھر سب سے بڑی یہ بات ہے کہ اس میں جو بھی ہم کریں گے اس کے نمبر آف پیشنٹس، اگر میں صرف لیٹ سے علامہ اقبال ٹاؤن کی ایریاز میں نہیں بتانا چاہ رہی آپ کو، لیکن ایک پرٹیکولر ایریا میں 358 کیسز ہیں، 358 کیسز. جوہر ٹاؤن چلے بتا دیتے ہیں، جوہر ٹاؤن کا علاقہ، وابڈا ٹاؤن کے علاقے میں 259 پیشنٹ. اب مسئلہ یہ ہے جب اتنی بڑی تعداد ہو مریضوں کی تو پھر ان علاقوں کو تو پابند کرنا پڑے گا اور بند کرنا پڑے گا کہ لوگوں نے اگر SOPs فالو کیے ہوتے تو اتنی بڑی تعداد مریضوں کی نہ ہوتی. یہ لمبی لسٹ ہے میرے پاس، لیکن میں آپ کو پوری بتا رہی ہوں کہ ایک ایک فگر کو پڑھ کے باقاعدہ ہم نے وہ علاقوں پہ پابندی لگا رہے ہیں جن علاقوں کے اندر ڈینسٹی جو ہے مریضوں کی بڑھ گئی ہے اور جس میں وائرل ٹرانسمیشن زیادہ بڑھ سکتی ہے، اور انشاءاللہ اس کے بند کرنے سے بہت فرق پڑ جائے گا. جی اینی ادر کوشچن؟ جی
کیا کہہ رہے کیا جی پیشنٹس کی جو رائز ہے وہ وینٹیلیٹر سے کارسپونڈ جی میرا خیال ہے روزانہ ایک تو اس پہ بڑا مسئلہ بن جاتا ہے. بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی ڈاکٹر یاسمین غلط فگرز دیتی ہیں. میں آپ کو تھوڑا سا بتاتی چلی جاؤں. فگرز میرے پاس رائٹ سائڈ پہ میرے بیٹھے ہوئے ہیں ڈاکٹر اسد اسلم صاحب. وہ ایک ایک ہاسپٹل پہ چیک کر کے نمبر آف وینٹیلیٹر. اب دیکھیں کچھ ہاسپٹل میں وینٹیلیٹر نہیں اویلیبل, ہم کہتے ہیں کہ نہیں اویلیبل. فار ایگزامپل لیٹس سے لاہور جنرل ہاسپٹل میں آج وینٹیلیٹر اویلیبل نہیں ہے, بٹ آئی نو کہ پی کے لائی کے اندر 9 وینٹیلیٹر اویلیبل ہیں. مجھے یہ پتا ہے کہ آج میو ہاسپٹل کے اندر 15 وینٹیلیٹر اویلیبل ہے. اس وقت لاہور کی جو میرے سامنے فگر ہے میں آپ کو ابھی بتاتی ہوں. جو ایک سیکنڈ, لاہور کے اندر صرف اس وقت اگر میں آپ کو بتاؤں تو ٹوٹل نمبر آف وینٹیلیٹرز جو ہمارے پاس ویکنٹ ہیں یہ ہیں پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر کو. ایچ ڈی یوز 220 بیڈ اویلیبل ہے ہمارے پاس, اور آئی سی یوز ود وینٹ 82. یہ فگر میرے سامنے ہے, اور اس کے اندر آج کے دن میں مزید ایڈ ہو رہی ہے. 15 وینٹس ول اسٹارٹ فنکشننگ ان نیو ہاسپٹل لاہور بائی آفٹرنون. 15 مور وینٹس ول بی فنکشننگ ان جناح ہاسپٹل لاہور. اور سروسز وینٹ جو ہے وہ اب پھر سب سے بڑی یہ بات ہے کہ لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ ہر بندے نے وینٹ پہ جانا ہے. مجھے اس طرح کی بھی فرمائشیں آتی ہیں, فون آتا ہے کہ جی ڈاکٹر صاحب وینٹیلیٹر چاہیے. میں ان سے پوچھوں آپ کو کس چیز کے لیے چاہیے؟ جی میرے ماموں کے لیے. کیا ہو گیا؟ یہ ان کی طبیعت خراب ہے, اب ان کا سانس اکھڑ ہے. تو میں نے کہا ہر سانس پہ وینٹیلیٹر نہیں لگایا جاتا, بائی ٹاپ مشینز ہیں. اور میں آپ کو یقین کروں وہ جس کا شور انہوں نے اتنا مچایا تھا وہ 4 لیٹر آف آکسیجن پہ وہ بالکل اسٹیبلائز ہو گئے جب ان کو اسپتال بھیجا. مریض گھر سے ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہمیں وینٹیلیٹر کی ضرورت ہے اور پوچھتے یہی ہے کہ وینٹیلیٹر بیڈ چاہیے. گھر پہ بیٹھ کے تو کسی کو نہیں سمجھ آئے گی نا کہ وینٹیلیٹر بیڈ چاہیے یہ نہیں. ان کو ہسپتال آنا پڑے گا, ہسپتال میں پھر ڈیسیجن دی جائے گی کہ ڈو دے ریکوائر ہائی فلو آکسیجن. اور نارملی وینٹیلیٹر پہ ہم تب مریض ڈالتے ہیں جب 15 لیٹر آکسیجن پہ مریض مینٹین نہ کر رہا ہو ایگزاسٹن کی وجہ سے. اس سے پہلے نہیں ڈالتے. ہمارے سب سے اچھے ریزلٹس جو ہیں وہ بائی پیپ اور ہائی پریشر آکسیجن کے ساتھ بہت اچھے ریزلٹس آ رہے ہیں. ماشاءاللہ مریض ہمارے ریکور کر رہے ہیں. ود اے ہیوج نمبر آف پیشنٹس وچ آر ریکورنگ. نیکسٹ کوشچن. کیا ہمارا جانا ہوتا ہے تو وہاں سے جو ڈاکٹر ہیں وہ یہ کہنا رکھتے ہیں کہ جی حکومت پنجاب جو ہے ہمیں فکر کو کہنا چاہتے ہیں. ہم اپنی مدد آپ کے ساتھ جو ہے تو کچھ لیتے ہیں ڈاکٹر لائن پر آ کر ہم مریضوں کو چیک کرتے ہیں. اس بارے میں آپ ذرا تفصیل سے بتائیں اور ڈاکٹر سے اگر آپ کو بھی آگے جائیں اس کا مدد کریں اور ان کو استعمال دیں اگر ایسا کوئی مسئلہ ہے. پرسوں آج سے 2 دن پہلے وائی ڈی اے کے سارے ریپرزینٹیٹیوز آئے ہوئے تھے میرے پاس پورے پنجاب سے, اور ان کے ساتھ بیٹھ کے ڈیٹیل ڈسکشن ہوئی کہ آپ کو کسی قسم کا مسئلہ ہو آپ ہمیں بتائیے. اور میں آپ کو یقین سے بتاتی ہوں کہ انہوں نے کہا کہ ہم سیٹسفائیڈ ہیں, ہمیں جو سامان مل رہا ہے ہر ہاسپٹل کے اندر اس وقت اکوپمنٹ اویلیبل ہے. ڈاکٹر اسد اسلم کے پاس پورے لاہور کی جو ڈسٹریبیوشن ہے وہ موجود ہے. کسی ہسپتال کو کوئی اکوپمنٹ چاہیے ہوتا ہے وہ دے دیا جاتا ہے. این ڈی ایم اے ہمارے ساتھ بہت زیادہ کوآپریٹ کری ہے. ابھی انہیں کی ایفرٹ سے 1000 آکسیجنیٹڈ بیڈز اور کیے جا رہے ہیں. ہم نے خاص طور پہ میرے ساتھ آصف طفیل صاحب بیٹھے ہمارے ایڈیشنل سیکرٹری, ان کا نمبر سارے ڈاکٹرز کو دے دیا ہے کہ اگر کوئی ڈاکٹر کمپلین کرنا چاہے یا اس کو کوئی پرابلم ہو تو وہ ڈائریکٹلی آصف صاحب کو فون کر کے بتائے تاکہ ہم اپنے جو فرنٹ لائن ورکرز ہیں ان کے مسئلے مسائل حل کر کے ان کو بہتر سے بہتر سہولتیں دیں, کیونکہ ہم ان کی بہت قدر کرتے ہیں. وہ بڑی محنت کر رہے ہیں جس میں ہماری نرسز بھی شامل ہے, پیرا میڈیکل اسٹاف بھی شامل ہے. جی آگے. ہاں جی اور کوئی سوال جی؟ تھینک یو ویری مچ.
وزیر صحت پنجاب یاسمین راشد لاہور میں نیوز کانفرنس کر رہی تھی. انہوں نے کہا کہ کل رات 12 بجے کے بعد لاہور کے کئی علاقے بند کر دیے جائیں گے، جن میں گلبرگ، اولڈ سٹی، شادرہ، مزنگ، شاد باغ، اقبال ٹاؤن، ہربنس پورہ کے کئی علاقے شامل ہیں. یہ تمام وہ علاقے ہیں جو کورونا سے زیادہ متاثر ہیں. ان علاقوں سے متعلق انہوں نے کہا کہ حکمت عملی مکمل طور پہ ایک بنائی گئی ہے اور کم از کم 15 دن کے لیے ان کو مانیٹر کیا جائے گا، اور یہاں پہ جو صورتحال ہے اس کو مانیٹر کرنے کے بعد آگے کا فیصلہ لیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ گزشتہ 2 روز میں ایک بڑی ایکسرسائز کی گئی ہے. متعلقہ علاقوں میں کھانے پینے کی اشیاء سٹورز اور میڈیکل سٹورز کھلے رہیں گے، لیکن ادروائز جن چیزوں کی اجازت نہیں ہے وہ تمام کاروبار یہاں پر بند رہیں گے. کورونا وائرس صوبہ پنجاب میں بے قابو. لاہور خاص طور پر سب سے زیادہ اس کا سینٹر پوائنٹ بن چکا ہے، اور اس متعلق اس تناظر میں ایک اہم تازہ جو اپڈیٹ سامنے آئی ہے. وزیر صحت پنجاب یاسمین راشد آپ سے کچھ دیر پہلے انہوں نے اعلان کیا ہے کہ لاہور کے کچھ علاقوں کو کل رات 12 بجے کے بعد کچھ حد تک بند کر دیا جائے گا. 2 ہفتوں کے لیے علاقے بند کیے جا رہے ہیں. جن علاقوں کے انہوں نے نام بتائے لاہور کے، ان علاقوں میں کورونا کیسز زیادہ بڑھ رہے ہیں، اس وجہ سے ان علاقوں کو بند کیا جا رہا ہے. ان علاقوں میں فارمیسیز اور جو کھانے پینے کی دکانیں ہوں گی، کھانے پینے کی اشیاء کی دکانیں ہوں گی، ان کو اس پابندی سے استثناء حاصل ہوگا. 2 ہفتوں کے لیے لاہور کے یہ علاقے بند کیے جا رہے ہیں، جن میں شادرہ، مزنگ اور دیگر علاقے بھی شامل ہیں.